كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا آمنوا. وقال عليه الصلاة والسلام: المؤمنون هينون لينون كالجمل الآنف، إن قيد انقاد وإن أنيق على صخرة استناخة. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرا محترم بزرگو دوستو عزیزو، جتنے بھی اللہ تعالیٰ کے عوامر اور احکام ہیں اور جتنے بھی اللہ تعالیٰ کے فرائض ہیں، ان سب کی بنیادی فریضہ، ان سب کا بنیادی فریضہ وہ ایمان ہے. لیکن اس زمانے میں مسلمانوں میں جتنی غفلت ایمان کی طرف سے ہے، جبکہ مومن کو ایمان لانے کا حکم ہے، مومن کو ایمان لانے کا حکم ہے. اس زمانے میں لوگ سمجھتے ہیں اسلام میں داخل ہونا ایمان لانا ہے. حالانکہ اگر آپ غور کریں گے قرآن میں، حدیث میں، تو غیروں کو اسلام لانے کا حکم ہے اور مومن کو ایمان لانے کا حکم ہے. ایمان کی تجدید کرو. لوگ یہ سمجھتے ہیں، نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ، کوئی آدمی کلمہ کفر کہہ دے یا کوئی شخص اسلام سے خارج ہو جائے، اس کے لیے کہا جائے گا کہ اپنے ایمان کی تجدید کرو. آپ غور کرنا میری بات پر. اس زمانے میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایمان کی تجدید اس کے ذمہ ہے کرنا جس سے نعوذ باللہ کوئی کلمہ کفر نکل جائے. حالانکہ صحابہ کرام جو ایمان کی چوٹیوں پر پہنچے ہوئے ہیں، جن کے ایمان کو قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جن کے ایمان کو نمونہ بنایا ہے، کسوٹی بنایا ہے، ان صحابہ کو ایمان کی تجدید کا حکم ہے. جن کا ایمان قیامت تک آنے والوں کے لیے نمونہ ہے، فرمایا: آمنوا کما آمن الناس. ایمان ایسے لاؤ جیسا ایمان صحابہ لائے ہیں. آمنوا کما آمن الناس، یہ کما آمن الناس یہ صحابہ کے ایمان کی کمیت کی طرف اشارہ ہے. حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ صحابہ کے ایمان اور ان کی اطاعت کے واقعات، لیکن سب کو صحابہ کی طرح ایمان لانے کا حکم ہے، اور خود صحابہ اکرام کو ایمان کی تجدید کا حکم ہے. صحابہ کو ایمان کی تجدید کا حکم ہے. آپ حدیث پر غور کیجیے، صحابہ کو ایمان کی تجدید کا حکم ہے، جبکہ ایمان صحابہ کمال کو پہنچا ہوا ہے. غیب کی جن چیزوں پر ایمان لانے کا حکم ہے، اگر وہ صحابہ کے سامنے پیش کر دی جائیں اور وہ اس کا مشاہدہ کر لیں، تو ان کے ایمان میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. جن کا ایمان اس کمال کو پہنچا ہوا ہو، ان کو حکم ہے ایمان لانے کا، اور ان کو حکم ہے ایمان کی تجدید کا. تو آپ اس سے فیصلہ کیجئے کہ میرے اور آپ کے لیے ایمان کی تجدید کا حکم کیا ہوگا. میں ایک بات میں نے چھیڑی ہے، میں میرا دل چاہتا ہے اس کو پورا کروں. آپ یہ کہتے ہیں ایمان کی تجدید تو وہ کرے جس سے کوئی کلمہ کفر نکل جائے. میں کچھ کہہ رہا تھا،
آپ یہ کہتے ہیں کہ ایمان کی تجدید تو وہ کرے جس سے کوئی کلمہ کفر نکل جائے، اور ہم یاد کر رہے ہیں کہ نہیں، ایمان کی تجدید کا حکم ان صحابہ کو بھی ہے جن کا ایمان ایمان کی چوٹیوں کو پہنچا ہوا ہے، جو ہنسنے کے وقت میں اپنے دلوں میں پہاڑوں سے زیادہ مضبوط ایمان رکھتے تھے. جن کے لیے غیب اور جن کے لیے اللہ کے وعدے اور وعیدیں اتنا استحضار آخرت کا ہو، جن کو عزیب رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیوی کی گود میں سر رکھے ہوئے لیتے ہیں، جو انتہائی غفلت کا اور خواہش کا اور کہنا چاہیے دل لگی کا، اور ایک آدمی کے اپنے فطری تقاضے کے پورا کرنے کا وقت ہو. لیکن یہاں ان کے رونے کی جو کیفیت ہے وہ ایسی کیفیت رونے کی ہے کہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روتا ہوا دیکھ کر بیوی نے بھی ان کی طرح رونا شروع کیا. میں نے سوال کیا، تم کیوں رو رہی ہے، کیا بات ہے؟ اس سوال کا مقصد یہ تھا کہ اگر تمہیں میرے رونے کی وجہ معلوم ہے پھر تو تمہارا رونا سچا ہے، اور اگر تمہیں میرے رونے کی وجہ معلوم نہیں ہے تو پھر تمہارا رونا میرے رونے کی وجہ سے ہے. اس رونے کا کوئی اعتبار نہیں ہے. سمجھتے تھے کسی کو دیکھ کر آدمی عمل کر لے اور اس کے اپنے اندر اس رونے کی وجہ نہ ہو تو اس کو کہا جائے گا کہ اس کا رونا تصنع ہے. میں اس کا بیان کا ٹکڑا نقل کر رہا ہوں. سمجھتے تھے کہ کسی گھر میں حادثہ ہو جائے، کسی گھر میں حادثہ ہو جائے، اس مرنے والے کے رشتہ داروں کا رونا وہ تو اس جانے والے کی وجہ سے ہے، باقی آنے والوں کا رونا ان کی دلجوئی کے لیے اور ان کو دکھلانے کے لیے اور ان کے غم میں شریک ہونے کے لیے ہے، یا باقی سب کا رونا ایسا رونا نہیں ہوگا جیسا رونا اس کے قریبی رشتہ داروں کا ہوگا. اس کے بیان کا ٹکڑا میں عرض کر رہا ہوں. ذرا ان سب کا رونا تصنع کا رونا ہے، کیونکہ انہیں وہ غم نہیں ہے جو غم اس کے قریبی رشتہ داروں کو ہے. تو میں مثال دے کر عرض کر رہا ہوں اس سوال کا کیا مقصد تھا عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، کہ بیوی سے کہا تم کیوں رو رہی ہے؟ اگر تمہارا رونا میرے رونے کی وجہ سے ہے تو ٹھیک ہے، اور اگر تمہارا رونا صرف مجھے دیکھ کر ہے تو پوچھے کیوں رو رہے ہو، کیا بات ہے؟ کہ میں رو اس لیے رہا ہوں کہ یہاں میں سوچ رہا ہوں کہ پوری رات سے گزرنا کیسے ہوگا. پل سرات سے گزرنا کیسے ہوگا؟ ہم کچھ عرض کرنا چاہتے ہیں. سب سے آپ نے فرمایا کہ جس کیفیت پر تم میرے پاس ہوتے ہو، اگر اس کیفیت سے تم اپنے گھروں پر اور اپنے مشاغل میں رہو تو تم سے راستوں میں فرشتے ملاقاتیں کریں. اس زمانے کے پڑھے لکھوں سے، عوام ہو یا علماء، ان سے غلطی ہوئی کہ انہوں نے اس حدیث کے مفہوم کو سمجھا نہیں. میری بات بہت توجہ چاہتی، ان روایتوں پر غور نہیں کیا جن روایتوں میں ایمان کو قرآن کی آیتوں میں اور احادیث میں بیان کیا گیا ہے. اس زمانے کے مسلمانوں نے، چاہے وہ عوام ہوں یا پڑھے لکھے ہوں، انہوں نے ان روایتوں پر غور نہیں کیا اور ان روایتوں کو کمال ایمان پر محمول کر کے یہ فیصلہ کیا کہ بھائی یہ سب سے متعلق نہیں ہے، یہ تو صحابہ سے متعلق بات ہے، یا یہ تو جو اولیاء صوفیاء قطب افضال ہوتے ہیں
یہ تو ان سے متعلق بات ہے، ورنہ عام مسلمان کا ایمان ایسا کہاں ہو سکتا ہے؟ بہت اہم بات ہے، یہ تقریر نہیں کرنی ہے مجھے. سب سے پہلے میرے آپ کے دل میں یہ احساس پیدا ہونا ہے کہ مسلمان کمال ایمان میں معمور ہے. کیا ہے کمال ایمان میں معمور ہے؟ یہ نہیں کہ کمال ایمان آپ کو حاصل ہو نہیں سکتا، کیونکہ اگر وہ ہو جائے پھر تو ایک ناممکن چیز ہوگی کہ آپ کی فرشتوں سے ملاقاتیں شروع ہو جائیں گی. علماء نے لکھا ہے، میں ابھی اس کو نہیں کہتا، علماء نے لکھا ہے کہ جو شخص کمال ایمان کو صوفیہ اور اولیاء اور اقطاب اور ابدال اور صحابہ، اگر کوئی مسلمان کمال ایمان کو صرف ان کی خصوصیت سمجھتا ہو، وہ ناقص ایمان سے راضی ہو گیا. ناقص ایمان سے راضی کہ جی جیسا ایمان ہے کافی ہے، وہ ناقص ایمان سے راضی ہو گیا، وہ ناقص ایمان سے راضی ہو گیا. حالانکہ کمال ایمان ہر ایک سے مطلوب ہے، کمال ایمان ہر ایک سے مطلوب ہے. یہ بات ہرگز نہیں ہے کہ ایمان کے درجے بنا دیے جائیں کہ یہ صحابہ کا ایمان ہے، پھر یہ تابعین کا ایمان ہے، پھر یہ صوفیہ کا اور اولیاء کا ایمان ہے. یہ بیچارہ ایک عام مسلمان کا ایمان ہے، یہ کہیں نہیں، یہ کہیں کہیں نہیں. نہ دین میں درجے ہیں نہ ایمان میں درجے ہیں، کہیں نہیں. جہاں ایمان کا انکار کیا ہے حدیثوں میں، وہاں ایمان کا انکار صرف اس لیے کیا ہے تاکہ آپ کسی ناقص دین والے مسلمان کو کافر نہ کہیں. یہ میں بہت اہم بات ہوں، ایک مسلمان کو کافر کہنے سے روکنے کے لیے کہا گیا ہے کہ اس سے کمال ایمان مراد ہے. اس کا حقیقی مطلب یہ نہیں ہے کہ کمال ایمان ہر ایک کے بس کی بات نہیں. اگر آپ غور کریں گے تو آپ کو سارے معاشرے، معاملات، پڑوسیوں کے حقوق، جن کی کا درجہ یہ ہے اور جن کی حیثیت یہ ہے کہ مقبول عبادتیں، حقوق والے ایسے لے اڑیں گے گویا ان عبادتوں میں آپ کے لیے نہ کوئی اجر ہے، نہ آپ کے لیے کوئی وعدہ ہے، نہ آپ کا آخر میں اس کو کچھ ملنے والا ہے. اس طرح حقوق والے آپ کے لیے کے لے اڑیں گے. جہاں ایمان کو بیان کیا گیا ہے وہاں پڑوسیوں کے حقوق کو اس درجے سے بیان کیا گیا ہے. یہ نہیں کہ پڑوسیوں کے حقوق کا ادا کرنا، یہ تو کمال ایمان ہے، یہ کمال ایمان ہے. میری بات توجہ چاہتی ہے، میری بات توجہ چاہتی ہے. آپ کمال ایمان کو زائد چیز سمجھتے ہیں، قرآن حدیث کمال ایمان کو مطلوب سمجھتی ہے، یہ مطلوب ہے کمال ایمان. ہم نے ایک بات عرض کی ہے کہ جہاں احادیث اور روایتوں اور آیتوں کے اندر ایمان لانے کا حکم مومن کے لیے، اس سے کمال ایمان مطلوب ہے. یہ نہیں کہ ایک زائد چیز. تو میں نے عرض کیا کہ غفلت کے ماحول میں، میں نے ایک مثال عرض کی ہے، رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیوی کی گود میں سر رکھ کر رونا کہ جہنم کے اوپر سے گزرنا کیسے ہوگا. اس سے آتا ہے کہ جہنم کے اوپر سے ہر شخص اپنے عمل اور ایمان کی قوت کے اعتبار سے اور اپنے حسن عمل کے اعتبار سے اس کی رفتار ہوگی. کیوں گزرے گا مومن تیزی کے ساتھ؟ کہے کہ مومن کے ایمان کی قوت سے اور مومن کے ایمان کی حرارت سے جہنم کی آگ ٹھنڈی ہو جائے گی، اس لیے جہنم تقاضا کرے گی مومن کو جلدی گزرنے کا.
کہ جن کے لیے مجھے جن جن کفار کے لیے مجھے تیار کیا گیا ہے, وہ کہاں بات ہے, جن کفار کے لیے مجھے تیار کیا گیا ہے وہ آگ ٹھنڈی ہو رہی ہے کفار پر, مومن کو حکم ہوگا جہنم بقاضہ کرے گی جلدی گزرو جلدی گزرو. جہنم بقاضہ کرے گی جہنم, جہنم تقاضا کرے گی مومن کو, بڑے نکمے بن کی بات ہے, جہنم تقاضا کرے گی مومن کو جلدی گزرو, تمہارے گزرنے کی وجہ سے میری آگ اور اس کی تپش کم ہو رہی ہے ٹھنڈی ہو رہی ہے جلدی گزرو. یعنی مومن کا فلسرات سے تیزی کے ساتھ گزرنا وہ اس لیے ہوگا کہ اس کے گزرنے کے دوران جہنم کی آگ ٹھنڈی ہو جائے گی. جہنم کی آگ ٹھنڈی ہو جائے گی تو جہنم بقاضا کرے گی کہ جن کے لیے مجھے دہکایا گیا ہے ان پر آگ ٹھنڈی ہو رہی ہے, لہذا آپ ذرا جلدی گزریے, آپ جلدی گزرے. مجھے عرض کرنا ہے کہ یہ کیفیت ایک مومن کی, آپ یہاں آ کر باز بجائے شروع کرنے کے آپ ختم کر دیتے ہیں کہ بھائی وہ تو صحابہ تھے نا, صحابہ جیسا ایمان کہاں ہو سکتا. مجھے میں اس بات پر حیرت زدہ ہوں بہت کہ جن کی طرح ایمان لانے کا حکم تھا ان کی طرح ایمان لانے کا مومن انکار کر رہا ہے. اور میں عرض کرتا ہوں اگر صحابہ کی طرح ایمان لانے میں کہ مسلمان کے اندر اس کی طاقت نہ ہوتی, اور اس زمانے میں مسلمان کے اندر ایسے ایمان کے حاصل کرنے کی استعداد نہ ہوتی تو اللہ تعالیٰ اس کا حکم نہ دیتے, اللہ اس کا حکم, اللہ نے حکم دیا اس کا, آمینو کا میں آمن. آپ نے فرمایا جس کیفیت کے ساتھ تم میرے پاس ہوتے ہو اگر اس کیفیت سے تم اپنے گھروں میں رہو تو فرشتے تم سے بستروں میں ملاقاتیں کریں, یہ کوئی ناممکن چیز نہیں ہے. میری بات پر توجہ دینا, اگر اجتماعی اعمال میں کفار ملائکہ کو دیکھ سکتے ہیں تو مومن کا ملائکہ کو دیکھنا کون سی بڑی بات ہے, اگر اجتماعی اعمال کے ماحول میں کفار ملائکہ کو دیکھ سکتے ہیں تو مومن کا کیونکہ مومن کی روح پاکیزہ ہے, مومن کی روح پاکیزہ ہے, کافر کی روح نجس ہے. اگر وہ نجس روح کے ساتھ ملائکہ کو دیکھ سکتے ہیں اپنی آنکھوں سے تو پھر مومن جس کی روح پاک ہے وہ ملائکہ کو کیوں نہیں دیکھ سکتے. ہماری بات توجہ در, اور آپ یہاں آگے بات ختم کر دیتے ہیں کہ وہ تو صحابہ تھے, ہم صحابہ تو نہیں. کتنے مواقع ایسے مل جائیں گے آپ کو سیرت میں کہ مشرکین وہ ملائکہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں. ایک مشرک کا بیان ہے, مشرک کا, کہ ہم تو غالب آ رہے تھے اور سارا میدان ہمارے ہاتھ میں تھا, اچانک آسمان سے ایک مخلوق اتری جو سارے میدان میں پھیل گئی, اور اس کا اترنا تھا اور ہمارے دلوں کے اندر مسلمانوں کا خوف پیدا ہونا تھا کہ ہم نے تو میدان کو اس مخلوق کے اترنے کی وجہ سے چھوڑا ہے. حالانکہ وہ مشرک یہ کہتا ہے کہ وہ سارے چونٹیوں کی شکل میں تھے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں, آسمانی مخلوق اتری ہے, اس کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. مشرک کا بیان ہے,
کا بیان ہے, مشرق کا بیان ہے. یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, آسمان سے ایک مخلوق اتری ہے, اس کے اترنے کے ساتھ ساتھ ہمارے دلوں میں مسلمانوں کا خوف اور ان کا رعب پیدا ہو گیا. ابو الیسر پستا قد صحابی, ابو الیسر پستا قد صحابی بہت کمزور, حید عباس کو قید کر رہے. ہاں نہیں نہیں ایک اور صحابی تھے آپ سے زیادہ ہے, وہ حضرت عباس کو قید کر رہے تھے. ایک صحابی جو قید کر کے لائے گئے تو ایسا میں نے اس کو قید کیا ہے, حضرت عباس نے کہا نہیں مجھے تم نے قید نہیں کیا ہے, تمہارے ساتھ ایک بہت قوی تم سے بہت لمبا چوڑا ایک اور آدمی تھا جس نے مجھے, میں تمہارے قابو میں کہاں آ جاتا. اور وہ کہہ رہے بار بار نہیں جی میں نے ان کو قید کیا ہے, میں نے باندھا ہے. تم نے کہاں سے باندھا ہے, تم اپنا وجود دیکھو, میرا وجود دیکھو, میں تمہارے قابو میں کہاں آ جاتا. تمہارے ساتھ ایک اور شخص تھا جس نے مجھے باندھا ہے. صحابی کو تو وہ فرشتہ نظر نہیں آ رہا تھا جو عباس کو باندھنے میں ان کی مدد کر رہا تھا, لیکن عباس کفر کی حالت میں اس فرشتے کو دیکھ رہے تھے, بار بار یہ کہتے تھے کہ تیرے ساتھ ایک اور تھا جو نظر نہیں آ رہا ہے, اس نے مجھے باندھا. اور وہ صحابی کہتے میں نے تنہا باندھا. بہت مواقع ایسے کہ جہاں غیروں نے فرشتوں کا مشاہدہ کیا ہے. حسین بن حبیر اپنے کھلیان میں تہجد میں مشغول تھے, آسمان سے فرشتے اترے, آسمان سے فرشتے اترے. اگر آپ کہتے ہیں بھائی یہ تو ایک ان صحابی کی خصوصیت ہے, آسمان سے فرشتے اترے جن کو یہ کہتے ہیں کہ بادلوں کی طرح سفید کوئی چیز تھی اور ان کے اندر چمکتے ہوئے قمقمے تھے یا اس کے اندر چراغ جل رہے تھے جس سے میری گھوڑی بھبکی اور مجھے اس بات کا خطرہ ہوا کہ وہ یحییٰ جو بچہ سو رہا تھا اس کو کچل دے گی. سب سنتے واقعات, سب سنتے واقعات. آپ نے فرمایا اسے قرآن پڑھتے رہتے کہ جی مجھے خطرہ ہوا کہ یہ گھوڑی بچوں کو نہ کچل دے, مجھے نماز ختم کرنی پڑی. فرمایا پڑھتے رہتے اسے, پڑھتے رہتے بار بار کہہ رہے یا رسول اللہ مجھے بچے کا خطرہ تھا. فرمایا اسے پڑھتے رہتے تمام محلے کے لوگ آ کر ان فرشتوں سے ملاقات کرتے, انہیں دیکھتے جو تمہاری نماز پر آسمان سے اتر رہے. میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے مسلمان کا یہ غلط خیال ٹوٹے اور یہ اس کی حقیقت کیا ہے. کیونکہ بات یہ ہے کہ جو کیفیت آپ کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی جو کیفیت آپ کی مجلس میں ہوتی تھی, اس کیفیت کا کچھ حصہ صحابہ کرام اپنے ماحول میں لے کر جاتے تھے. اور اگر اس کیفیت میں اور یہاں کی حالت میں فرق ہوتا تھا تو صحابہ نے اس کا نام نفاق رکھا تھا. اس کا نام آپ نے جو فرمایا یا حضر ساعتن فساعتن, اس لفظ کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ کی کیفیت ہمیشہ نہیں رہ سکتی. اس جملے کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ تم اپنے آپ کو منافق خیال مت کرنا, یہ مطلب ہے اس کا. اور کچھ نہیں کہہ رہا ہوں, تم جو ڈر رہے ہو پریشان ہو کہ یہ نفاق ہے, میں یہ نفاق نہیں ہے. ورنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اور الحمدللہ یہ دونوں آپس میں ملے راستے میں اور یہ کہا بھائی بات یہ ہے کہ اگر یہ کیفیت مستقل باقی رہے
پھر تو ایمان ہے ورنہ نفاق ہے, پھر تو ایمان ہے ورنہ نفاق ہے. فرمایا کہ یا حلل ساعتا فساعتا, کیا مطلب اس کا, کیا مطلب اس کا یہ ہے, مطلب اس کا یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو منافق مت خیال کرو, ورنہ وہ اس کیفیت کے مستقل رہنے کو ایمان اور اس کیفیت کے مستقل نہ رہنے کو نفاق سمجھتے ہیں. میری تو ساری بات کا خلاصہ یہ تھا کہ ایمان کی تجدید کا جو حکم ہے, ایمان کی تجدید کا جو حکم ہے قرآن میں بھی حدیث میں بھی, اس ایمان کی تجدید کا کیا مطلب ہے؟ صحابہ نے صاف فرمایا اپنے ایمان کو کی تجدید کرتے رہا کرو. صحابہ نے عرض کیا کیسے ایمان کی تجدید کریں؟ آپ نے فرمایا اکثروا من قول لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ کی کثرت سے ایمان کی تجدید کرو. ہماری بات یاد رکھنا, اس کثرت کا مطلب صرف انفرادی ذکر نہیں ہے, اس کا مطلب انفرادی ذکر نہیں, اس کثرت کا مطلب صرف انفرادی ذکر نہیں ہے, بلکہ ایمان کی تجدید کا ہونا کثرت ذکر سے اور لا الہ الا اللہ کی کثرت سے ایمان کی تجدید کا مطلب اور تعلق یہ ہے کہ کائنات جتنی شکلوں سے بھری ہوئی ہے اور ان شکلوں میں پڑھنے والے مسلمان ان شکلوں کو اپنا مقتضا بنا چکے ہیں اور ان شکلوں کے تابع ہو کر چل رہے ہیں, آپ ان ساری شکلوں کا قدرت کے مقابلے میں انکار کریں, اس سے آپ کے ایمان کی تجدید ہو جاتی ہے. اکثر من قول لا الہ الا اللہ, یہ سوال کا جواب ہے. صحابہ نے عرض کیا ایمان کی تجدید کیسے کریں؟ آپ نے فرمایا اکثر من قول لا الہ الا اللہ, کہ لا الہ الا اللہ کے مفہوم کی بکثرت دعوت دینا. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں, لا الہ الا اللہ کے مفہوم کی بکثرت دعوت دینا یہ ایمان کی تجدید کا طریقہ ہے. لا الہ الا اللہ کے مفہوم کی بکثرت دعوت دینا یہ ایمان کی تجدید کا طریقہ ہے. آپ یہ خیال نہ کیجیے گا صرف کہ لا الہ الا اللہ کی کثرت سے ایمان کی تجدید ہوتی ہے, بلکہ اس کی کثرت کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح کائنات شکلوں سے بھری ہوئی ہے, آپ قدرت کے مقابلے میں اگر روزانہ شکلوں کا انکار کرنے کو اپنا معمول بنائیں تو آپ کے ایمان کی تجدید ہوگی, آپ کے ایمان کی تجدید ہوگی. یہی مطلب ہے مسجدوں میں ایمان کے حلقے قائم کرنے کا, کہ لوگوں کو شکلوں کے ماحول سے نکال کر, لوگوں کو شکلوں کے ماحول سے نکال کر اللہ کے گھر میں اور عمل کے ماحول میں لا کر یہ سمجھاؤ کہ شکلوں سے نہیں ہوتا, اللہ کرنے والے ہیں. یہ ایمان کی تجدید کا یہی مطلب ہے اور یہی صحابہ کرام کی نقل و حرکت کا اصل مقصد ہے. میں سے بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں, صحابہ کا یہ کہنا قم بنا نؤمن ساعۃ اجلس بنا نؤمن ساعۃ, یہ تھوڑی جگہ بھی ایمان لائیں, یہی ایمان کی تجدید کا طریقہ ہے, یہ ایمان کی تجدید کا طریقہ ہے, یہ ایمان کی تجدید کا طریقہ ہے اور یہ ایمان کی تجدید کا مطلب بدلا ہے. اکثر من قول لا الہ الا اللہ, اس سے ایمان کی تجدید, اور صحابہ کا ایک دوسرے کو یہ دعوت دینا کہ آؤ میرے پر ایمان لائیں, تو کہیں کہ یہ ہے, یہی ایمان کی تجدید کا مطلب. ہماری ساری بات کا خلاصہ یہ ہے, اس زمانے میں مسلمان اس کام کو کوئی کام نہیں سمجھتا, جبکہ اللہ کا امر ہے ایمان والوں کے لیے ایمان لانے کا.
تو میرے دوستو عزیزو ساری بات کا خلاصہ یہ ہوا کہ آپ جس کیفیت کے ساتھ ایمان کے حلقوں میں ہیں اس کیفیت کو اپنے شعبوں میں لے کر جائیے, اس کیفیت کو اپنے شعبوں میں لے کر جائیے, اس کیفیت کو اپنے شعبوں میں لے کر جائیے, تب کہا جائے گا کہ آپ ایمان والے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ اس کیفیت کو تجارت کے شعبے میں نہیں لے جاتے تو تجارت کی غفلت, تجارت میں غفلت, وہ تجارت کا اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے سے ہٹ جانا ہے. ٹھیک ہے, پھر تمہاری تجارت قوم شعیب کی تجارت میں کوئی فرق نہیں ہے. اگر تم یہاں سے عدالت میں انصاف لے کر نہیں جا رہے ہو تو تمہاری عدالت میں ایک کافر کی عدالت میں کوئی فرق نہیں. بہت اہم عدد کر, تم یہاں سے یہ ایمان لے کر جاؤ اپنے شعبوں میں. اگر وہ شعبے حکم پر قائم ہو رہے ہیں پھر تو تم یہاں سے ایمان لے کر جا رہے ہو, اور اگر یہ شعبے تمہارے حکم پر نہیں آتے تو پھر تم یہاں سے ایمان لے کر نہیں جا رہے. سیدھی بات ہے, رجال اللہ تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ, یہ پہلے فرمایا اقام الصلاۃ بعد میں فرمایا. اگر صرف ایک تاجر کی, صرف ایک تاجر کا ذکر اتنا ہے کہ اس کو نماز یاد آ جاتی ہے تجارت میں, ہم عرض کرتے ہیں نہیں, یہ تو بعد میں کہا ہے وہ اقام الصلاۃ. اس سے پہلے جو لفظ ہے قرآن میں اس پر غور کریں, لا تلیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. لا تلیہم تجارت ولا بیع عن ذکر, کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا کم سے کم, کم سے کم اتنا ایمان تو فرض ہے ان کے ذمے کہ جو ان کو تجارت میں حکم کے خلاف تجارت کرنے سے روک دے, ان کو ان کی تجارت حرام سے روک دے. اتنا ایمان ہر مسلمان کے ذمے فرض عین ہے, اتنا ایمان فرض عین, اتنا ایمان ہر مسلمان کے ذمے فرض عین ہے. جتنا ایمان اس کو تجارت میں حکم توڑنے سے روک دے, یہ ایمان کم سے کم ایمان ہے, ایمان کم سے کم اتنا ایمان, کم سے کم یہ ایمان ہے. اس لیے میں نے عرض کیا کہ قرآن کی آیتوں میں اور احادیث میں ایمان کو غور کیا جائے. کہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے سوال کیا ایمان کے بارے میں, کہیں صحابہ نے آپ سے سوال کیا ایمان کے بارے میں, جہاں صحابہ نے آپ سے ایمان کے بارے میں سوال کیا وہاں آپ کا جواب بطور تعلیم کے ہے کہ ایمان اسے کہتے ہیں. جہاں آپ نے سوال کیا صحابہ سے وہ اس تعلیم کے بعد امتحان ہے کہ ہم دیکھیں تو صحیح کہ تم نے ہم سے جو سیکھا تھا وہ سیکھا, وہ سیکھا ہوا کیا ہے, آیا وہ تمہارے ذہن میں کوئی تصور ہے ایمان کا یا کوئی حقیقت ہے؟ اس سے آپ غور کریں گے کہ احادیث میں ایمان کو سوال جواب میں بیان کیا گیا ہے. آپ کا سوال صحابی کا جواب, صحابی کا سوال آپ کا جواب. آپ نے فرمایا جس نے کلمہ لا الہ الا اللہ اخلاص کے ساتھ کہا وہ جنت میں داخل ہو گیا. آپ سب کے ذہن میں یہ ہے, ہم سب کے ذہن میں یہ ہے کہ اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کی نیت ٹھیک ہونی چاہیے. میں کہتا ہوں نیت کا اس سے کچھ دور کا بھی تعلق نہیں, اس طرح ایمان کا تعلق عمل سے نہیں ہے. اس لیے ہم عرض کرنا چاہتے ہیں کہ ایمان کا تعلق صرف نیت سے نہیں ہے, ایمان کا تعلق صرف نیت سے نہیں ہے. نیت تو عمل کا حصہ ہے. میں دعویٰ کر رہا ہوں کہ جاننے کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں, اور صرف اچھی نیت سے اخلاص سے کلمہ پڑھ لینا یہ کلمہ کا اخلاص نہیں.
کے کلمے کا کلمے کے اخلاص سے. آپ نے نہیں فرمایا جواب میں کہ کہنے والے کی نیت ٹھیک ہونی چاہیے. آپ نے فرمایا جس نے کلمہ اخلاص سے کہا وہ جنت میں داخل ہو گیا. صاحب نے سوال کیا کہ اس کا اخلاص کیا ہے. آپ نے فرمایا جواب میں کہ اس کا اخلاص یہ ہے کہ یہ مومن کو حرام سے روک دے. مومن کو حرام سے روک دے. یہ مومن کو حرام دے. میں کرتا ہوں کہ مومن کو ایمان لانے کا حکم اس لیے کہ اگر ایمان کو آپ ایمان کی علامتوں میں غور کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر مسلمان کو اپنے اندر ایمان تلاش کرنا پڑے گا کہ ایمان ہے کہاں. اچھی بات. اگر ایمان کو ایمان کی شرائط میں اور ایمان کو ایمان کی علامتوں میں غور کرو تو مومن کو تلاش کرنا پڑے گا کہ میرا کہ ایمان ہے کہاں. یہاں تک روایتوں سے ملتا ہے کہ اگر کوئی شخص منکر کو دیکھ کر غمگین نہیں ہوتا تو تلاش کرنا پڑے گا اس کے دل میں کہ ایمان کی کوئی رمق باقی ہے یا نہیں. اگر مومن منکر کو دیکھ کر غمگین نہیں ہوتا تو تلاش کرنا پڑے گا کہ اس میں ایمان کی کوئی رمق باقی ہے یا نہیں. تو میرے دوستو عزیزو احادیث کا غور کیا جائے. آپ نے فرمایا کہ کلمہ کے اخلاص یہ ہے کہ مومن کو حرام سے روک دے. کہیں آپ نے سوال کیا صحابی سے کہ آپ نے سوال کیا صحابی سے فرمایا کیف اصبحت یا حارث یا کیف اصبحت یا عوش. یہ دونوں روایتیں ملتی ہیں. کس حال میں صبح کر رہے ہو. انہوں نے نیند سے اٹھ کر کہا اصبحت مومن حقا کہ میں صبح کر رہا ہوں ایمان کے کمال کے ساتھ اور ایمان کی حقیقت کے ساتھ. اور میں کیا حقیقت تمہارے ایمان کی. عرض کیا کہ میرے ایمان کی حقیقت اور اس کا کمال یہ ہے کہ میں نے دنیا سے رخ پھیر لیا ہے. دنیا سے رخ پھیر لیا. رات گزرتی ہے عبادت میں, دن گزرتا ہے روزے میں. یہ پہلا جواب ہے. جنت دوزخ اس کی ساری خبریں بعد میں ملیں گی اس روایت میں. پہلا جواب یہ ہے. اس لیے کہ دین کے تمام احکام میں اور انسانوں کے تمام حقوق میں آدمی احکام جب توڑتا ہے جب رخ دنیا کی طرف ہو جاتا ہے. اس نے پہلا جواب یہ دیا ہے کہ نماز کا قائم ہونا اور انصاف ہونا اور ظلم نہ ہونا اور حقوق کا ادا کرنا اور فرائض کا ادا کرنا یہ سارا کا سارا بعد میں, جنت دوزخ سب بعد میں. پہلی بنیادی چیز یہ ہے کہ میں نے دنیا سے رخ پھیر لیا ہے. کیونکہ اگر دنیا سے رخ پھیر لیا ہے پھر تو غیب کی تمام چیزیں مشاہد ہو جائیں گی. سمجھتے تھے کہ اگر کوئی شخص ہمالیہ پہاڑ کی طرف پیٹ کر لے تو اس کو سامنے پڑا ہوا جو کا دانا نظر آئے گا, ہمالیہ پہاڑ نظر نہیں آئے گا. آپ اندازہ کر لیں کہ وہ پہاڑ اتنا بڑا ہے, اگر رخ اس کی طرف نہیں ہے تو ہمالیہ پہاڑ نظر نہیں آئے گا. جو کا دانا پڑا ہوا نظر آ جائے گا کیونکہ رخ اس طرف ہے. رخ اس طرف ہے. تو میں نے عرض کیا کہ سارے گناہوں کا سبب اور سارے حقوق کی پامالی کا سبب وہ تو صرف دنیا کی محبت ہے نا. میں حب الدنیا رأس کل خطیئہ. سارے گناہوں کا سبب چاہے وہ حقوق اللہ ہو یا حقوق العباد, ان حقوق کے ضائع ہونے کا جو بنیادی سبب ہے وہ صرف دنیا کی محبت ہے اور کچھ نہیں. آدمی غبن کرتا ہے تو دنیا کی محبت کے لیے, حق مارتا ہے یتیم کا دنیا کی محبت کے لیے, چوری کرتا ہے دنیا کی محبت کے لیے, ڈنڈی مارتا ہے دنیا کی محبت کے لیے, ملاوٹ کرتا ہے دنیا کی محبت کے لیے, سود کھاتا ہے دنیا کی محبت کے لیے. آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے, آپ کو اس کے علاوہ کوئی وجہ نہیں ملے گی دنیا میں احکام کے ٹوٹنے کی, اور کوئی وجہ نہیں ملے گی آپ کو خیانتوں کی سوائے
جو ہے دنیا کی یہ بنیاد ہے. ہم نے کبھی غور نہیں کیا کہ جن صحابی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے اٹھا کر پوچھ رہے ہیں کیف اصبحت یا حارث, وہ جواب کیا دے رہے ہیں. ہم نے کبھی غور نہیں کیا. حالانکہ پہلا جواب یہ ہے, حالانکہ آپ کہتے ہیں کہ جنت کے وجود پر ایمان لاؤ, جہنم کے وجود پر ایمان لاؤ, عذاب قبر پر ایمان لاؤ, ملائکہ پر ایمان لاؤ, یہ سب بعد میں. میدان حشر کی سارا منظر بعد میں بیان کیا انہوں نے. میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ صحابی اپنے ایمان کے کمال کا بیان کہاں سے کر رہے ہیں, یہ سوال ہے. یہ اتنے نہیں کہہ رہے جی میں مانتا ہوں جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے, نہیں, وہ تو بات کی چیز ہے. آپ سوچیے کمال ایمان کو وہ جنت دوزخ سے بیان نہیں کر رہے, وہ کمال ایمان میں جو پہلا جواب ہے ان کا اور ابن مالک کا پہلا جواب یہ ہے کہ میں نے دنیا سے رخ پھیر لیا ہے. اب ان کو دنیا سے رخ پھیرنے کے بعد جو سارے احوال حشر کے بیان کر رہے ہیں کہیں کہ صحابہ نے رخ صحیح کر لیا تھا, وہ آخرت کی طرف سے مطمئن تھے, ہم غافل ہیں. دونوں میں بہت بڑا فرق, ایک اطمینان ایک غفلت. ہم مطمئن نہیں ہیں, صحابہ آخرت کی طرف سے مطمئن تھے. حضرت نے فرمایا تھا کہ فرشتوں سے میں نمٹوں گا, اگر مجھ سے آ کر وہ قبر میں سوال کریں گے تو میں ان سے نمٹ لوں گا. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ قبر کے سوالات کے جوابات میں اتنے پکے اور پختہ تھے کہ آپ نے لاکھ منکر نکیر کا خطرناک منظر بیان کیا, لیکن جواب میں کہا کہ نہیں, میں اس سے ڈرنے والا نہیں ہوں اور میں ان کو ایسا جواب دوں گا کہ وہ لاجواب ہو کر اللہ کے یہاں واپس جائیں گے. اور ہوا بھی یہ, انہوں نے کہا کہ عمر تم ایسا سوال کر بیٹھو گے فرشتوں سے کہ فرشتے لاجواب ہو کر واپس چلے جائیں گے اللہ کے یہاں اور کہیں گے تو نے ہمیں بھیجا تھا عمر سے پوچھنے کے لیے, عمر نے ہم پر سوال کھڑا کر دیا کہ تمہارے میں اپنے نبی کو تم سے زیادہ جانتا ہوں, دین کو تم سے زیادہ جانتا ہوں, کیا اب میں رب کو تم سے زیادہ جانتا ہوں. فرق یہ ہے کہ ہم قبر کے سوالات کی طرف سے غافل ہیں, صحابہ مطمئن تھے. صحابہ سے کہا بھی گیا, صحابہ خود فرماتے ہیں کہ ہم شروع میں قرآن پڑھ کر رویا کرتے تھے, قرآن پڑھ کر رویا کرتے تھے. ہمارے دل مطمئن ہو گئے اللہ کے وعدوں کے ساتھ, تو پھر ہمارے دل مطمئن ہو گئے اللہ کے وعدوں کے ساتھ. یہ بات نہیں تھی کہ ان کو رونا نہیں آتا تو یہ نعوذ باللہ کوئی خیال یہ کرے کہ بھائی اگر رونا نہیں آتا تو ایمان کمزور, یہ بات نہیں ہے. بلکہ ایک حدیث عجیب ہے, ایک صحابی نے آپ سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ میں قرآن تو پڑھتا ہوں پابندی, قرآن تو پڑھتا ہوں پابندی چھوڑتا نہیں, لیکن قرآن پڑھنے میں کیفیت اور قرآن پڑھنے میں دل جمی نہیں ہوتی. آپ نے فرمایا کہ یہ تو تمہارے دل کے ایمان سے لبریز ہونے کی علامت ہے. قرآن تو پڑھتا ہوں لیکن دل میں نہیں, ہاں بہت اہم بات ہے. صحابی کا سوال ہے کہ اصل میں قرآن تو پڑھتا ہوں لیکن کیفیت اور دل جمعی نہیں ہوتی, پڑھنے کو تو پڑھتا ہوں دل جمعی نہیں ہوتی. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ ایمان کی منافی ہے. آپ نے فرمایا یہ اب تمہارا دل ایمان سے لبریز ہو چکا ہے, یہ اس کی علامت ہے. آخر اس حدیث سے کیا مطلب ہے؟ کہ صحابی شکایت کر رہے کہ جی قرآن پڑھتا ہوں دل جمی نہیں ہوتی اور قرآن پڑھتا ہوں تو کیفیت نہیں ہوتی.
اور آپ کا جواب یہ ہے کہ یہ تمہارے دل کے ایمان سے اللہ پر آپ غور تو کریں. صحابی تو اپنی کمزوری بیان کر رہے اور آپ جواب میں ایمان کا کمال بیان کر رہے کہ ہاں یہ تمہارے ایمان کے کی کمال کی علامت ہے یہ, اور تمہارا ایمان تمہارا دل ایمان سے لبریز ہو چکا ہے. تمہارا دل ایمان سے لبریز ہو چکا ہے اس کی علامت ہے کہ تمہیں تلاوت میں دل جمی نہیں ہوتی اور تلاوت میں کیفیت پیدا نہیں ہوتی, یہ تمہارے دل کے ایمان سے لبریز ہونے کی علامت ہے. کیا مطلب اس روایت کا؟ میں عرض کرتا ہوں, انسان عمل کا مکلف ہے, انسان عمل کا مکلف ہے, کیفیت کا مکلف نہیں. کیفیت کا مکلف نہیں, عمل کا مکلف ہے. کیوں کیفیت کا مکلف کیوں نہیں ہے؟ یوں کہیں کیفیت تو ایک حال ہے اور حال میں ٹھہراؤ نہیں ہے. اگر تم نے کیفیت کو بنیاد بنایا تو جب تمہیں کیفیت ہوگی تو تم عمل کرو گے, جب کیفیت نہیں ہوگی تو تم عمل چھوڑ دو گے. کیفیت میں استمرار نہیں ہے لیکن حکم میں استمرار ہے. حکم میں, حکم میں استمرار ہے, کیفیت استمرار نہیں ہے. تو جس چیز میں استقرار نہیں ہے وہ عمل کی بنیاد نہیں بن سکتی. جس چیز میں استقرار نہیں ہے وہ بنیادی بن سکتی. اس لیے میں کہتا ہوں, بلکہ روایتوں میں ملتا ہے کہ کسی بھی عمل کے کرنے کی بنیاد اللہ کا امر ہے. اللہ کا امر ہے, اللہ تیرا حکم ہے کر رہا ہوں. اسی لیے احادیث میں ملے گا کہ دل نہ چاہنے کے وقت کا عمل پر جو اجر ملے گا وہ دل چاہنے کے مقابلے میں ڈبل ملے گا. آپ کا عمل میں دل لگ رہا ہو تو آپ کا اکہرا اجر ملے گا, اور اگر آپ کا عمل میں دل نہیں لگ رہا ہے اور آپ دل کو مجبور کر رہے ہیں نماز پر تلاوت پر, یہ کہیں کہ نفس کو مجبور کرنے کا اجر الگ ہے, عمل کا اجر الگ ہے. صحیح ہے نا؟ یہ شکر کیا ملے گا؟ ڈبل اجر ملے گا جی, ڈبل اجر ملے گا. ایک عمل, ایک اجر عمل کا ملے گا, ایک اجر اجبار کا ملے گا. ایک اجر اجبار کا, کیا آپ نے مجبور کیا ہے اپنے نفس کو؟ جی ہاں, اپنے نفس کو مجبور کیا آپ نے, اپنے نفس کو آپ نے مجبور کیا ہے. مولا ایسا کا محفوظ ہے, حد سماتے تھے کہ کسی بھی عمل کی بنیاد کیفیت نہیں ہے, عمل کی بنیاد کیفیت, کسی عمل کی بنیاد کیفیت نہیں ہے, امر ہے. کیا ہے؟ امر ہے. اس لیے میری بات یاد رکھنا کہ جو لوگ کیفیت دیکھتے ہیں ان کو عمل پر استقامت نہیں ہوتی, عمل پر استقامت نہیں ہوتی. وجہ یہ ہے کہ شیطان کو یہ ملکہ حاصل ہے, یہ بات دھیان سے سننا, شیطان کو یہ قوت حاصل ہے کہ وہ عمل کی حلاوت کو چھپاتا ہے, عمل کے کڑواہٹ کو ظاہر کرتا ہے, اور گناہ کی حلاوت کو ظاہر کرتا ہے اور گناہ کی کڑواہٹ کو چھپاتا ہے. یہ وجہ ہے کہ لوگوں کو عمل میں دل نہیں لگتا, گناہ میں دل لگتا ہے, کیونکہ شیطان کے پاس یہ قوت اللہ کی طرف سے ملی ہوئی ہے. شیطان کی قوت حاصل ہے, یہ عمل کی حلاوت کو چھپاتا ہے اور عمل کی کڑواہٹ کو ظاہر کرتا ہے, اور گناہ کی حلاوت کو ظاہر کرتا ہے اور گناہ کی کڑواہٹ کو چھپا لیتا ہے. گناہ کی کڑواہٹ کو چھپا لیتا ہے, اور شیطان کو یہ ملکہ حاصل ہے کہ وہ عمل کرنے والے کی کیفیت میں اور عمل کے درمیان شیطان داخل ہو جاتا ہے. تو آدمی کہہ کر عمل چھوڑ دیتا ہے کہ کچھ مزہ نہیں آ رہا, کوئی کیفیت نہیں ہے,
حضور کیفی دی نہیں ہے. اس نے فرمایا کہ کسی چیز سے مایوس ہونا یہ کفر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ شیطان کے کسی کو حکم سے چھڑوانے کی طرف لے جانے کا سب ایک بہترین راستہ اس کے پاس یہ ہے کہ وہ کیفیت کو چھپا لیتا ہے اور کہ اور عمل کرنے والے سے کہتا ہے کہ تمہارے عمل میں کوئی کیفیت تو ہے نہیں. تو میں نے ایک سال کیا کہ بندہ عمل میں معمور ہے, بندہ عمل میں معمور ہے کہ اللہ کا حکم اس سے کر رہا ہوں. کیفیت ہو تو ہو, نہ ہو تو نہ ہو, کیفیت کوئی چیز نہیں ہے. کیفیت کوئی چیز نہیں, اللہ کا امر اصل ہے کہ اللہ کے امر کو اللہ کا حکم اور عمل اس کے امر کی وجہ سے کرو, یہ اللہ کا حکم ہے. تو ہم نے عرض کیا کہ ساری یعنی کہنا چاہیے کہ سارے گناہوں کا سبب اور ساری بدکاریوں کا سبب وہ ایک بنیادی چیز یہ تھی, دنیا کی محبت. انہوں نے جواب میں یہ کہا کہ میں نے رخ پھیر لیا ہے دنیا سے آخرت کی طرف. اس کا اثر یہ ہے, اس کا اثر یہ ہے کہ دن روزے میں گزرتا ہے, رات عبادت میں گزرتی ہے. تو ہم نے عرض کیا کہ صحابہ کرام کے جوابات میں ایمان کے کمال کو تلاش کرو. ایمان کا کمال کیا ہے, ایمان کا کمال کیا ہے, کیونکہ وہ کمال ایمان صحابہ کرام کے واقعات سے ملے گا. لے کے جب ان کو نمونہ بنایا گیا ہے تو پھر ان سے نیچے اتر کر ایمان تو کہیں ملے گا نہیں. سچی بات ہے. میرے دوست سر سے لے کر پیر تک ایمان اس طرح سرایت کیے ہوئے ہیں مومن کے اندر, اس طرح روح سرایت کیے ہوئے, سر سے لے کر پیر تک جس طرح روح انسان کے بدن میں سرایت کیے ہوئے ہے کہ سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک ہر چیز میں روح ہے. کیونکہ اس طرح جتنے بھی احکام ہیں اسلام کے, جتنے بھی احکام ہیں اسلام کے, سب میں ایمان اس طرح پھیلا ہوا ہے, عقائد سے لے کر معاشرے تک, عقائد سے لے کر معاشرے, عقائد سے لے کر معاشرے تک. جو اہمیت ایمان کی عقیدے میں ہے, جو اہمیت ایمان کی عقیدے میں ہے, اور جو ایمان کا جو کمال اور ایمان کا جو حکم عقیدے میں ہے, یہ کہیں کہ وہی درجہ ایمان کا معاشرے کے احکام میں ہے. جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو جتنا کفر سے ڈرایا ہے, جتنا آپ نے صحابہ کو کفر سے ڈرایا ہے اور جتنا آپ نے اپنے صحابہ کو بت پرستی سے ڈرایا ہے, جتنا آپ نے صحابہ کو بت پرستی سے ڈرایا ہے, آپ نے صحابہ کو اتنا ہی ڈرایا ہے غیروں کے طریقوں پر ضرورت کے پورا کرنے سے. یہ دونوں چیزیں برابر ہیں, دونوں برابر ہیں. جو اہمیت اسلام میں بتوں کی پوجا اور بتوں کی عبادت سے بچنے کی ہے, وہی اہمیت ہر مسلمان کے لیے غیروں کے طریقوں کے اختیار کرنے کی وہی اہمیت. اس طرح آپ نے اپنی امت کو بتوں کی عبادت سے دور رکھا ہے, اتنا ہی آپ نے اپنی امت کو غیروں کے معاشرے سے دور رکھا ہے. اچھا, ایک روایت ہے, اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ جو اہمیت عقیدے کی ہے وہ اہمیت معاشرے کی ہے, اہمیت عقیدے کی ہے وہ اہمیت معاشرے کی ہے. صحابہ نے دیکھا کہ کفار جب فارغ ہوتے ہیں جنگ سے تو یہ اپنے ہتھیار ایک درخت پہ لٹکا دیتے ہیں. صحابہ کو اچھا لگا اس طریقہ کہ ہتھیاروں کی حفاظت بھی ہے, سہولت بھی ہے. صحابہ نے عرض کیا آپ سے
کہ آپ اجازت دیں گے ہمیں، ہم بھی ان کی طرح ایک درخت ایسا متعین کر لیں جس پر اپنے ہتھیار لٹکا دیا کریں. آپ نے فرمایا تمہارا مجھ سے یہ مطالبہ کرنا، تمہارا مجھ سے یہ مطالبہ کرنا کہ ان کفار کی طرح ہم بھی ایک طرف ہتھیار لٹکانے کے لیے کر لیں، تمہارا مجھ سے یہ مطالبہ کرنا بالکل ایسا ہے جیسا بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے ایک بت کا مطالبہ کیا تھا، بت کی پوجا ہوتا ہوا دیکھ کر. آپ ذرا خود کہاں بت پرستی، کہاں بت پرستی، کہاں ایک وقتی ضرورت کو کفار کے طریقے پر پورا کرنا. پڑھیے روایت، فرمایا تمہارا مجھ سے مطالبہ کرنا کہ ہم بھی ایک درخت ایسا کر لیتے ہیں ان کی طرح ہم بھی کر لیں. فرمایا کہ تمہارا ان کی مشابہت اختیار کرنا، تمہارا کفار کی مشابہت اختیار کرنا صرف ایک ضرورت میں، وہ ان کی بت پرستی کی طرح ہے. سنو تو صحیح، میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ ایمان کا تعلق صرف فرائض کے ادا کرنے اور شرکیات سے بچنے کا نام ایمان ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ ایمان فرائض اور عقائد سے لے کر اللہ کی توحید سے لے کر معاشرے کے چھوٹے چھوٹے تقاضے اور مسلمان کی اپنی جسمانی ضروریات اور مسلمان کی فطری تقاضوں تک ایمان پھیلا ہوا ہے. ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں، تفصیل دیکھا جائے گا کہ اگر کہیں نماز کا چھوڑنا کفر ہے اور زکوٰۃ کا نہ دینا اسلام کا ناقص کرنا ہے، صرف یہاں تک ایمان محدود نہیں ہے فرائض کے ادا کرنے تک، بلکہ ایمان میں نے عرض کیا جس طرح سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک ہر حصے میں روح ہے، اس طرح تمام احکام کے اندر ایمان پھیلا ہوا ہے، چاہے وہ حکم عقائد کی لائن کا ہو، فرائض کی لائن کا ہو، زکوٰۃ حج روزے کی لائن کا ہو، یا وہ حکم معاملات کی لائن کا ہو، یا وہ حکم اخلاق کی لائن کا ہو، یا وہ حکم معاشرے کی لائن کا ہو، سب میں ایمان برابر پھیلا ہوا. اس لیے ہم نے عرض کیا کہ یہ جو حکم ہے آمنو کما آمن الناس، یہ اس کا مطلب یہ تھا، اس کا مطلب یہ تھا کہ صحابہ کی طرح ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی زندگی 100% صحابہ کے طریقے پر لاؤ. زندگی 100% اگر اس پر ہے تو ایمان کامل ہے، اور اگر اس پر نہیں ہے تو ایمان ناقص ہے. میں پھر عرض کرتا ہوں، ظلم کیا ان لوگوں نے جنہوں نے ایمان کے درجے بنائے اور درجے بنا کر ایمان کو تقسیم کر دیا، ایمان کو تقسیم کر دیا. آپ کسی مشین کے پارٹس کھول دیں اور ان کو الگ الگ رکھ دیں تو میں کہتا ہوں کہ اس مشین سے کوئی چیز بننا یا اس سے کوئی فائدہ حاصل کرنا ممکن، ایک پرزہ کم ہو جائے مشین کا، ایک پرزہ، ایک پرزہ. ہم ایک صاحب کے یہاں گئے، ان کی بڑی فیکٹری تھی، ایک جگہ سے گزر رہے تھے، کہا جی عصر کی نماز پڑھنی ہے، کہ جی یہاں ہماری فیکٹری ہے، یہاں پڑھنی ہے. فیکٹری میں گئے، ان کی فیکٹری میں کانچ بنتا تھا، کانچ جرمن کی مشین دکھلائے، ہماری مشین نے کہ دعا کر دیا یہ مشین بند پڑی ہے، اس کی وجہ سے کروڑوں روپے کا نقصان ہے، کروڑوں کا نقصان ہے، باقی چل رہی ہے دو، یہ ایک بند ہے. کیوں بند ہے؟ ہاتھ میں اٹھا کے لائے اتنا سا پرزا، چھوٹا سا، کہ یہ پرزا ہے، یہ جرمنی سے آنا ہے، اس کے آنے میں دیر ہو رہی ہے، اس پرزے کے بغیر یہ اتنی لمبی مشین ہے، یہ چیز. میں نے کہا تمہاری مشین تو تم جانو، مجھے تو یہ معلوم ہوا ہے اس سے کہ اگر تم اتنی بڑی مشین سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے ایک پرزے کا، ایک پرزے کے ناقص ہونے پر، تو مسلمان ناقص دین پر اللہ کی ذات سے فائدے کیسے اٹھا سکتے. میں تو یہ تو ذہن سے نکال دینا چاہیے کہ اگر 10% دین ہے 10% فائدہ ہوگا، ایسا ممکن ہی نہیں ہے، ایسا ممکن نہیں ہے.
اس لیے کہ وعدہ کمال دین پر ہے، ناقص دین پر کوئی وعدہ نہیں. تمہیں حیرت ہوگی اور برا لگے گا سن کر، ناقص دین پر منافقین چلا کرتے تھے، وہ بھی وہ مطمئن تھے ناقص دین پر منافقین چلتے تھے، وہ مطمئن تھے ناقص دین پر منافقین چلتے تھے اور مطمئن تھے. اور ناقص دین کیا ہوتا ہے؟ کہ ناقص دین یہ ہوتا ہے کہ جہاں تمہیں نقصان نظر آئے وہاں چھوڑ دو، جہاں نفع نظر آئے وہاں، میں کہتا ہوں نفع بھی چھوڑ دو، نفع بھی چھوڑ دو. آج کل کا مسلمان اس میں ہے کہ اگر دنیا کا نقصان ہوتا ہے تو دین چھوڑ دینا چاہیے، اور جہاں تمہارا دنیا کا نقصان نہ ہو وہاں دین کو اختیار کر دو. بالکل یہ کیفیت منافقین کی تھی کہ جہاں ان کو خطرہ ہوتا تھا جان کا یا مال کا وہاں پیچھے رہتے تھے، اور جہاں ان کو امید ہوتی تھی مال غنیمت کی وہاں وہ آگے ہوتے تھے. جہاں غلبے کی امید ہے وہاں آگے، جہاں شکست کا خطرہ ہے وہاں پیچھے. سلمان اس پر چل رہا ہے، اللہ اکبر، اس ناقص دین کے ساتھ مسلمان اللہ سے امیدیں کیے ہوئے، ناقص دین کے ساتھ مسلمان اللہ سے امیدیں کیے ہوئے. حالانکہ میں عرض کر چکا ہوں کہ اگر کوئی ناقص مشین ہے، ایک پرزہ بھی اس کا کم ہے، تو اس سے آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے، اس کے اجزاء کا مکمل ہونا لازم ہے. میں یہی کہنا چاہتا ہوں، میں یہ آتا یہ قرآن نے قد افلح المؤمنون کہہ کر یہی بیان کیا ہے کہ اگر ایمان کے سارے تقاضے احکام برے ہو رہے ہیں تو تم کامیاب ہو ورنہ ناکام ہو. ہمارا تم سے ناقص دین پر کوئی وعدہ نہیں، ناقص دین پر کوئی وعدہ نہیں. اس لیے میرے بزرگ دوست عزیزو، ایمان چھپنے کی چیز نہیں ہے، ایمان چھپنے کی چیز، ایمان چھپنے والی چیز نہیں، ایمان چھپنے والی چیز نہیں ہے. کیونکہ جس طرح نفاق ظاہر ہو کر رہے گا اپنی علامتوں کے ساتھ، ایمان ظاہر ہو کر رہے گا اپنی علامتوں کے ساتھ. اور یہ جو لوگ کہتے ہیں نا آج کل کہ بھائی کسی کے ظاہر کو مت دیکھو، ایمان دل کی چیز ہے، ٹھیک ہے، یہ میں آپ سے یقین سے بات کرتا ہوں کہ یہ مشورہ شیطان نے دیا ہوا ہے، مشورہ شیطان نے آپ کو ایسا مشورہ دیا ہوا ہے کہ وہ آپ سے معاشرے کے لائن کے حرام کام کروا لے گا، اور وہ آپ کی شکل، آپ کی صورت، اور وہ آپ کے حلیہ، اور وہ آپ کے لباس کو 100% آپ کو یہودی بنائے رکھے گا. میں تم سے کھل کر کہہ رہا ہوں، آپ کو کیا بنائے رکھے گا؟ آپ کو یہودی بنائے رکھے گا، اور آپ سے یہ کہلوائے گا کہ ایمان دل کی چیز ہے. آپ میری تہجد دیکھیے، میرا ذکر دیکھیے، میری تلاوت دیکھیے، آپ کو نہیں معلوم میں رات کو آدھی رات تک عبادت کرتا ہوں، آپ کو کیا معلوم؟ آپ میرے ظاہر کو مت دیکھیے، ایمان دل کی چیز ہے. یہ اس دھوکے میں مسلمانوں کی اکثریت پڑی ہوئی ہے، عمل کرنے والوں کی بات کر رہا ہوں، عمل کرنے والوں کی بات، یہ عمل کرنے والوں کی بات کر رہا ہوں، کہ شیطان نے ان کو یہ پٹی پڑھائی ہے کہ آپ خلیہ مت دیکھیے، کیونکہ ایمان دل کی چیز ہے. میں قسم کھا کر کہتا ہوں ایمان دل کی چیز نہیں ہے. آپ کہتے ہیں ایمان دل کی چیز ہے، میں کہتا ہوں ایمان دل کی چیز نہیں ہے، ایمان دل کی چیز نہیں. ایمان سر سے لے کر پیر تک اسلامی معاشرے میں ظاہر ہوتا ہے تو ایمان ہے، ورنہ اللہ کی قسم ایمان نہیں ہے، پکی پکی بات ہے، کوئی مانے یا نہ مانے. اگر آپ کے حلیے سے ایمان ظاہر ہوتا ہے تو ایمان ہے، اور اگر آپ کہتے ہیں میری تہجد، میرا ذکر، میری تلاوت اور میری راتوں کے اللہ کے ساتھ خلوت، حضرت میں فرماتے ہیں ہمیں اس کا کوئی اعتبار نہیں. کیا کہتے ہیں؟
ہمارے ہاں اس کا کوئی اعتبار نہیں کہ آپ رات کو نماز کیسی پڑھتے ہیں اور آپ تلاوت کیسی کرتے ہیں اور آپ کا اللہ کا کیا تعلق ہے، ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، تم جانو تمہارا اللہ جانے. یہاں کمر کا قول ہے، ہم تو آپ کی کیا دیکھیں گے، ہم تو آپ کے ظاہر کو دیکھیں گے، ہم تو آپ کے ظاہر کو دیکھیں گے کہ آپ ظاہر میں اتباع سنت پر ہیں یا نہیں. سب تو بس کہ جو آدمی اتباع سنت پر نہیں ہے، خدا کی قسم اس کا ایمان ناقص ہے. جو آدمی اتباع سنت پر نہیں اس کا ایمان ناقص ہے، سب کی بات. سب کہہ رہے ہیں نا، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبع لما جئتم، سیدھی بات. اگر میرا طریقہ استنجا آپ کے طریقہ استنجا نبی کے طریقے استنجا کے مطابق نہیں ہے تو ایمان میں فرق ہے. آپ کہاں سو رہے ہیں؟ سیدھی بات. کہیں کہ اگر استنجا اگر مسلمان کا نبی کے طریقے پر نہیں ہے تو اس کا تعلق صرف استنجے سے نہیں ہے، اس کا تعلق اسلام کے رکن نماز سے ہے. اس کا تعلق مانی بات یاد رکھتا. اگر آپ کے استنجے کا طریقہ نبی کے طریقے کے خلاف ہے تو اس کا تعلق استنجے سے نہیں ہے، صرف اس کا تعلق براہ راست نماز سے ہے، اسلام کے رکن سے ہے. منافقین نے یہ ایمان والوں پر اعتراض کیا، بہت عجیب بات ہے. یہ بھی تمہارے نبی کیا نبی ہیں، استنجے کا طریقہ بتا رہے ہیں. استنجا جس طرح چاہو کر دو، استنجے بھی کیا بات ہے کہ نہیں استنجا اس طرح کرو، تو یہ تمہارے نبی کیا استنجے کا بھی طریقہ بتاتے ہیں، اتنی معمولی بات. علماء نے لکھا ہے کہ منافقین کا استنجے کی سنت پر اعتراض کرنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ منافقین نماز کو نماز نہیں سمجھتے تھے. یہ لکھا علماء نے کہ منافقین کا استنجے کے اہتمام پر اعتراض کرنا یہ اس لیے ہے کیونکہ ان کے نزدیک نماز کوئی چیز نہیں ہے. اگر نماز کی اہمیت ہوتی ان کے نزدیک تو طہارت کی اہمیت ہوتی. سمجھ رہے ہماری بات؟ بیت الخلاء میں استنجا کیسے کرنا ہے، اگر اس سنت پر عمل نہیں ہوگا تو اس سنت پر عمل نہ ہونے کی وجہ سے نماز کا فریضہ متاثر ہوگا، اس لیے کہ طہارت کا کمال سنت کے اتباع پر ہے اور نماز کا مدار کمال طہارت پر ہے. نماز کے کمال کمال طہارت، سیدھی بات. نماز کا کمال کمال طہارت پر ہے اور کمال طہارت اتباع سنت پر ہے. علماء نے لکھا ہے کہ منافقین کا استنجے کے طریقے پر اعتراض کرنے کی وجہ یہ تھی کہ ان کے نزدیک نماز کوئی چیز نہیں. نماز یہ وجہ تھی. تو میرے دوستو عزیزو، ہم نے عرض کیا کہ یہ ہے ایمان جو پھیلا ہوا ہے عقائد سے لے کر معاشرے تک. اس لیے ہم نے عرض کیا کہ یہ شیطان کا مشورہ ہے اور یہ شیطان کا حربہ ہے بہت بڑا، اور اس میں اچھے اچھے پڑھے لکھے دیندار مسلمان شیطان کے جال میں پھنسے ہوئے ہیں. میں آپ سے کھل کر کہہ رہا ہوں، وہ یہ کہتے ہیں خلی عمد دیکھو، خلی عمد دیکھو، تم ہماری تنہائی کی عبادت ہے، تم واقف نہیں ہو، ہمارا اللہ کا کیا معاملہ ہے. ٹھیک ہے بھائی، حضرت نے فرمایا تمہارا اللہ کا معاملہ جو ہو ہوا کرے، تمہارا اللہ کا معاملہ جو ہو ہوا کرے، ہم تو تمہارے ظاہر کو دیکھیں گے. جو ظاہری اعتبار سے ہمارے سامنے مسلمان بن کر رہے گا اطاعت کے ساتھ، ہم اس پر اطمینان کریں گے، اعتماد کریں گے، قریب کریں گے.
وہ جانے تنہائی اس کی اللہ کے ساتھ کیسی ہے وہ جانے. اور یہ بات حقیقت ہے, یہ بات یہ حقیقت ہے کہ جس کی جلوت اللہ کے ساتھ حقیقت میں صحیح ہوگی, جس کی خلوت اللہ کے ساتھ حقیقت میں صحیح ہوگی, جو کہے کہ اس کی اجتماعی زندگی سنت کے مطابق ہوگی, ورنہ یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک مسلمان کی خلوت اللہ کے ساتھ اچھی ہو اس کی جلوت خراب ایسے نہیں ہو سکتی. اللہم اجعل سیرتی خیرا من علانیتی, اے اللہ میری تنہائی اچھی بنا دے, میری جو ہے ظاہری زندگی سے میری پوشیدہ زندگی اچھی بنا دے. وجہ علانیتی صالحہ, اور میری اجتماعی زندگی نیک بنا دے. معلوم ہوتا ہے کہ اگر کسی شخص کا ظاہری زندگی بگڑی ہوئی ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کی خلوت بھی اللہ کے ساتھ بگڑی ہوئی ہے. خلوت بھی اللہ کے ساتھ بگڑی ہوئی, ورنہ یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک آدمی کی خلوت اللہ کے ساتھ اچھی ہو اور اس کی جلوت بگڑی ہوئی, ایسا نہیں ہو سکتا. میں نے عرض کیا کہ سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ ایمان دل میں, ایمان کے کمال کی علامت یہ ہے کہ مسلمان سنت کے حلیے پر نظر آئے, ورنہ یہ کہنا کہ ایمان دل کی چیز ظاہر کو مت دیکھو یہ خیال غلط خیال. آپ نے صاف فرمایا, حضرت مقداد نے ایک مشرک پر حملہ کیا جس نے ان کا ایک ہاتھ کاٹ دیا تھا. مقداد بار بار گیا تھا, اس نے میرا ایک ہاتھ کاٹ دیا, میں نے تلوار دوسرے ہاتھ میں لے کر اس کا پیچھا کیا اور اس کے جب سر پر تلوار آئی تو اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ. آپ نے فرمایا کہ مقداد تم نے اس کو قتل کر دیا. کہ رسول اللہ وہ تو ظاہری طور پر صرف جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھ رہا تھا, میں نے اس کے ظاہر کو دیکھ کر فیصلہ کیا ہے کہ یہ مومن نہیں ہے. آپ نے فرمایا اے مقداد تم اس کا دل پھاڑ کر بھی دیکھ لیتے تب بھی تمہیں وہاں کلمہ لکھا ہوا نظر نہ آتا, یہ اس کے اللہ کے درمیان کا معاملہ تھا, تم نے ظاہر پر فیصلہ کیوں کیا؟ آپ میری بات پر توجہ دیجئے, یہ تھی وہ حدیث جس کو اس زمانے میں مسلمان نے اپنے حلیوں کو بگاڑنے کے لیے استعمال کیا ہے. ٹھیک ہے بھائی, کسی کے ظاہر کو مت دیکھو, اصل تو حال دل کا حال اللہ جانتے ہیں. نہیں بس نہیں آئے, کس حدیث کو اور کس ایک کافر کے کلمہ تلوار دیکھ کر کلمہ پڑھنے کو مسلمان نے اپنے معاشرے میں آزاد ہونے کا ذریعہ بنایا ہے, اس کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں. ہاں وہ کافر جو آدھے منٹ پہلے کافر تھا اور تلوار دیکھ کر اشہد ان لا الہ الا اللہ, لیکن اس کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ اس کافر کے ظاہر کو مت دیکھو, اس کے ظاہر کو مت دیکھو, اس نے جو کلمہ دین پڑھا ہے یہ کلمہ اس کے اللہ کے درمیان کا معاملہ ہے, اور اس کو لے کر مسلمان نے یہ راستہ نکالا اپنے لیے کہ جس طرح جس پلیے میں چاہے پھرو. جی ہاں, اور اگر کوئی سوکھتا ہے تو کہ جی دل کو, دل کا حال اللہ جانتے ہیں, تم ظاہر کو مت دیکھو, ظاہر کو دل کا حال اللہ جانتے ہیں کہ نہیں, دل کا حال اللہ کیا جانتے ہیں, جو آدمی متبع سنت نہیں ہے اس کا دل کا حال تو مخلوق کو نظر آ رہا ہے. سیدھی سیدھی بات ہے, صاف سے بات سے کہہ رہا, جو آدمی متبع سنت نہیں ہے اس کے دل کا حال اس کے بدن پر نظر آ رہا ہے کہ اس کے دل میں یہودیت نصرانیت اس کے دل میں رچی ہوئی ہے. جو شخص بظاہر اتباع سنت پر نہیں ہے اس کے دل میں یہود و نصارہ کی محبت بسی ہوئی ہے. میرے دوستو یہ تھی اصل بات, صحابہ کی طرح ایمان لاؤ, صحابہ کی طرح ایمان کیا بتائیے, لوگ بیان کرتے ہیں اور مجھے حیرت ہے میں کیا کہوں آپ سے, میری باتیں آپ کے سمجھ میں آئیں گی نہیں. مجھے تعجب اس پر ہے کہ آج کل کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صحابہ والا ایمان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ سمندر کے اوپر سے گھوڑے گزار دو اور
چاہے شیر کے تھپڑ مار دو جی ہاں اور آسمان دکھانا اتروا لو, یہ کیا بات ہے؟ حالانکہ اس کا ایمان سے دور کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے. آج جتنے مسلمان ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ صحابہ کی طرح ظاہر کے خلاف ہونے لگے تو ہم سمجھ لیں گے ہمارا بھی ایمان صحابہ کے ایمان کی طرح ہو گیا ہے. یہ مطلب ہی نہیں ہے, یہ اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, دور کا بھی تعلق نہیں ہے. جتنی غیبی مددیں صحابہ کے ساتھ ہوئی ہیں ان مددوں کا ہمارے ساتھ ہونا یہ ایمان کا کمال نہیں ہے. ایمان کو میں تو کہتا ہوں یہ تو مطلوب بھی نہیں ہے, یہ تو مطلوب بھی نہیں ہے, مقصود بھی نہیں ہے. اور آپ جب صحابہ کے قصے سنتے ہیں تو کہتے ہیں کاش ہمارا ایمان بھی ایسا ہوتا. جتنے صحابہ کرام کی غیب مددوں کا واقعہ سنتے ہیں نا وہ کہتے ہیں ایسا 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 ایمان ہونا چاہیے. مجھے حیرت اس بات پر کہ جو چیز موجود تھی اس میں تو ہم نے صحابہ کا نمونہ سمجھا اور جو چیز مقصود تھی اس میں صحابہ کا نمونہ سمجھا. سمجھے ہماری بات؟ ہاں جی. جو جی موعود ہے, موعود کہ کس طرح کہتے کہ محلہ تمہارے لیے فتح ہوں گے, موعود ہے. جابر کیا خندق میں کھانا موعود ہے, جی ہاں. آسمان سے کھانا اترنا موعود ہے. پانی کا ڈول سادہ کے لیے شادی کے لیے اترنا, پانی پی لیا اور سیراب ہو گئے, موعود ہے. آسمان سے بادل اترا اور جیل میں داخل ہو کر شادی کو برسا کے موعود ہے. ان چیزوں کو مسلمانوں نے اس زمانے میں ایمان سمجھ لیا ہے اور پھر یہ کہہ دیا بھائی ہمارے ساتھ تو ہو نہیں سکتا, لہذا قصہ ختم کر. آج ایک مسلمان یہ تمنا تو کرے گا کاش میرا ایمان ایسا ہو جائے کہ میرے ساتھ بھی وہ ہو جو صحابی کے ساتھ ہوا ہے. لیکن آج ایک مسلمان کی تمنا نہیں, کاش میرا ایمان ایسا ہو جائے کہ مجھے غیبت سے روک دے, مجھے حرام کام سے روک دے, مجھے جھوٹ بولنے سے روک دے. وہ صفات جو تھی نا ایمان کی, اس سے تو ایمان کا تعلق رہا نہیں. جو چیزیں موجود تھیں اس کو ایمان سمجھ لیا, جن کا وعدہ تھا انہیں ایمان سمجھ لیا. میں صاحب سے بحث کرتا ہوں کہ صحابہ کے ساتھ جو ظاہر کے خلاف ہوا ہے وہ ان کے ایمان کا کمال نہیں ہے, وہ ان کی اطاعت کا کمال ہے. ہاں یہ ہے بات. آپ یہ خیال ذہن سے نکال دیجیے کہ جو وعدوں کا یقین کریں گے وعدے پورے ہو جائیں گے, ایسا نہیں. کیونکہ وعدوں کا یقین کرنے والا, عمل کے بغیر وعدوں کا یقین کرنے والا جھوٹا ہے. عمل کے بغیر جھوٹا ہے, پکی بات ہے. آپ کو میری بات اوپری لگ رہی ہے اور مجھے کہنی اس لیے پڑ رہی ہیں کہ کچھ چیزیں ہیں جو ہماری عادت بن گئی ہیں, ہماری عادت. عمل کے بغیر وعدوں کا یقین کرنے والا جھوٹا ہے. اور حدیث میں تو اس کو عاجز کہا ہے. کیا کہا بات؟ میں تو کوئی بات خیال سے نہیں کہہ رہا ہوں. حدیث نے اس کو عاجز کہا, عاجز کہ اپنی خواہشات کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور اللہ یہ کر دیں گے, اللہ تو یہ کر دیں گے, اللہ تو یہ کر دیں گے, اللہ تو یہ کر دیں گے. پڑھی آج اور آج میں تمنا آج اللہ, یہ اللہ سے لمبی لمبی امیدیں. ہم کیا آپ سے عرض کریں, مشرک بھی اور کفار مکہ بھی اللہ سے امید کرتے تھے, اللہ ہمارے اللہ یہ کریں گے, اللہ یہ کریں گے, اللہ یہ کریں گے. عمل نہیں. میں عرض کرنا چاہتا ہوں آپ سے کہ اگر عمل ناقص ہے اور اطاعت ناقص ہے اور دین ناقص ہے تو ایسا شخص اللہ سے امید کرنے میں جھوٹا ہے. پکی پکی بات.
یہ آپ کے پاس ذہن میں رکھیے گا کہ صحابہ کے ساتھ جو کچھ ظاہر کے خلاف ہوا ہے وہ صحابہ کے عمل اور اطاعت کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے ظاہر کے خلاف قدم اٹھایا، اللہ نے ظاہر کے خلاف مدد کی. یہ نہیں کہ وعدوں کا یقین دل کے بیٹھے رہے کہ وعدوں کا یقین ہے، ہمیں وعدے کا یقین ہے کہ وعدہ پورا ہوگا کہ نہیں. وعدے ایمان سے پورے نہیں ہوتے، سب بات وعدے ایمان سے پورے نہیں ہوتے، وعدے اطاعت سے پورے ہوتے. وعدے اچھی بات ہے، وعدے اطاعت سے پورے ہوتے ہیں، وعدے اطاعت سے پورے ہوتے ہیں. اور سچی بات یہ ہے کہ جو اطاعت کرنے والے ہوتے ہیں وہی وعدوں کا یقین بھی کرنے والے ہوتے ہیں، وہی وعدوں کا یقین بھی کرنے والے ہوتے ہیں، اطاعت کرنے والے ہوتے ہیں. دیکھ لیجیے، آپ پڑھیے قرآن، پڑھیے نا آپ، ایاک نعبد ویاک نستعین، استعانت عبادت کے ساتھ ہے. تم عمل پیش کرو، ہم وعدے پورے کریں گے. تم عمل پیش کرو نا، ہم وعدے پورے کریں گے. تم عمل پیش کرو، ہم وعدے پورے کریں گے. لیکن آپ عمل پیش نہ کریں اور وعدوں کا یقین کریں کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا نا، کیونکہ وعدوں کے یقین کی علامت یہ ہے، وعدوں کے یقین کی علامت یہ ہے کہ مومن عمل پیش کریں. جسے وعدوں کے یقین ہوگا عمل پیش کریں گے. تو میرے بزرگ دوست عزیزوں، ساری بات کا خلاصہ یہ تھا کہ ایمان کی تجدید کرو، ایمان کی تجدید کرو. اور ایمان کی تجدید کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ اس ماحول سے نکل کر جائیں تو اس ماحول میں جلدی واپس آئیں، اس ماحول میں جلدی واپس آئیں، اس ماحول میں جلدی واپس آئیں. اس لیے کہتے ہیں کہ ایمان کی تازگی اور ایمان کی تجدید یہ دوسروں کو اعمال پر آمادہ کرنے میں ہے. امر بالمعروف ونہی عن المنکر، یہ دو فریضے ایسے ہیں، امر بالمعروف ونہی عن المنکر یہ دو فریضے ایسے ہیں کہ اپنی ذات سے اس فریضے کو ادا کیے بغیر ایمان کی تجدید نہیں ہو سکتی. اس فریضے کو اپنی ذات سے ادا کیے بغیر، ہماری بات توجہ جاتی ہے، کسی تحریر سے، کسی کتاب سے، کسی رسالے سے، کسی اخبار سے یہ فریضہ ادا نہیں ہوگا. آپ سن لیجیے اچھی طرح، کسی اخبار سے، کسی رسالے سے، کسی تحریر سے، کسی قلم سے یہ فریضہ ادا نہیں ہوگا، یہ فریضہ ادا نہیں ہوگا. ہماری بات یاد رکھنا، ہماری بات یاد رکھنا. اور ہم آپ سے صاف کہتے ہیں کہ کیونکہ یہ بات رواج کے اور آپ کے معمول کے خلاف ہے، اس لیے آپ کو کھلے گی، بری لگے گی، اس کی اللہ کا شکر ہے کوئی پرواہ نہیں، ذرا برابر پرواہ نہیں. اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ قلم آپ کے قدم کا متبادل ہو سکتا ہے تو یہ آپ کا خیال غلط ہے. اور آپ کا اگر خیال یہ ہے کہ تحریر تحریک کی متبادل ہو سکتی ہے تو آپ کا خیال غلط ہے، کیونکہ پانی ہوتے ہوئے مٹی یہ پانی کا متبادل نہیں ہو سکتی، تو تحریک کے ہوتے ہوئے کوئی تحریر مؤثر نہیں ہو سکتی. پکی پکی بات ہم آپ سے عرض کرنا چاہتے ہیں، امر معروف نہ منکر اس کی عملی محنت، صرف اور صرف اس کی عملی محنت، نماز، روزہ، حج، زکاۃ، ذکر، تلاوت، عبادت، تہجد، حج، عمرہ، آپ جو چاہے کرتے ہوں سب ایک طرف، ان میں سے کوئی عمل بھی ایسا نہیں ہے جس سے آپ کے ایمان میں زیادتی ہو سوائے ایک عمل کے، کہ آپ اپنی ذات سے اب امر معروف ہونے عمل کر کے فریضے کو ادا کریں. یہ واحد ایک سبب ہے ایمان کی تکمیل کا، یہ واحد ایک سبب ایمان. اور ان سارے فرائض میں کمال
اور ان میں استقامت اور ان میں اخلاص، یہ ساری چیزیں جو ان اعمال کے اندر پیدا ہونی ہیں وہ موقوف ہے اس فریضے کا ادا کرنے پر کہ آپ لوگوں کو معروفات پر آمادہ کریں منتظر ہو. یہ پکی بات ہے، عمل کرنا چاہتے ہیں. ان سارے جتنے فرائض ہم نے عرض کیے ہیں، ان سارے فرائض کا کمال اور ان پر استقامت اور ان میں اخلاص، یہ سب موقوف ہے ایمان کی تکمیل پر. اور ایمان کی تکمیل موقوف ہے ہمیں معروف نہ عمل کرتے. اور اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ اپنے بدن کو اس کے لیے استعمال کیے بغیر اس کا کوئی متبادل ہو سکتا ہے، تو میں آپ سے صاف سے سوال کرتا ہوں کہ پہلے آپ نماز کے ادا کرنے کے لیے اپنا بدن کا متبادل لائیے. پہلے آپ کیا لائیے نماز ادا کرنے کے لیے؟ بدن کا لائیے. آپ لائی نہیں سکتے، آپ لائی نہیں سکتے، قیامت تک ہی لا سکتے. آپ نماز کے فریضے کو ادا کرنے کے لیے جو عبادت ہے، آپ اس کا متبادل نہیں لا سکتے. آپ کا بدن نماز پڑھے گا تو نماز ہوگا. ہم عرض کرنا چاہتے ہیں دعوت بھی یہی فریضہ ہے، یہ اس کا مطالبہ بدن سے ہے. آپ دعوت کے فریضے کا ادا کرنے کے لیے کوئی تحریر، کوئی قلم، کوئی کتاب نہیں لا سکتے. یہ سب سے اسے کوئی انکار نہیں کہ یہ سارا علم ہے، بے شک علم ہے، یہ علم ہے، یہ دعوت نہیں ہے، یہ علم ہے. دعوت کہتے ہیں کسی کو کسی عمل پر آمادہ کرنا. کیا کرنا؟ کتاب عمل کا طریقہ بتائے گی، کتاب عمل پر آمادہ نہیں کرے گی. آمادہ تو میں اور آپ کریں گے ایک دوسرے کو. کتاب عمل کا طریقہ بتائے گی. کتاب مفید ہو سکتی ہے صرف طالب کے لیے جس نے عمل کی طلب ہے. جس نے عمل کی طلب ہے اس کو طریقے کی تلاش ہے، بہت آسان بات. جس نے عمل کی طلب ہے اس کو طریقے کی تلاش ہے، وہ علم حاصل کرے گا کہ مجھے عمل کرنا ہے. بس جو عمل کا طالب ہے اس کو تو علم نفع دے سکتا ہے، جو عمل کا طالب نہیں ہے اس کو علم کوئی نفع نہیں دے گا. اس لیے عمل کر رہے ہیں کہ ایمان کی تکمیل کا ایک ذریعہ بنایا ہے قرآن نے، وہ ہے دعوت. تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. کہ ایمان باللہ چاہتے ہو تو یہ دو کام کر دو، کہ لوگوں کو معروفات پر آمادہ کرو اور لوگوں کو منکر سے روکنے کی کوشش کرو. یہ ایمان کی تکمیل کا علماء نے سبب بیان کیا ہے، کہ ایمان کی تکمیل کا سبب یہ ہے. ہم اسے عرض کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ساری نقل و حرکت، یہ اگر آپ غور کریں تو یہ ایمان کی تجدید کے لیے ہے، جس کو میں شروع سے عرض کر رہا ہوں کہ حکم ہے اپنے ایمان کو تازہ کرو، ایمان کو تازہ کرو، ایمان کو تازہ کرو. ادھر صحابہ کا عمل بتا رہا ہے، ادھر میں کہتا ہوں حدیث تقریر سے ثابت ہے کہ ان ایمان کے لیے گشت کرنے سے ہی ایمان کامل ہوتا ہے. آپ تو انکار کر دیں، آپ کے لیے انکار کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، آپ تو صاف کہہ دیں گے غلط ہے. جب اس گشت میں حضرت رواحہ نے ایک صاحب سے ملاقات کی اور یہ کہا کہ آؤ ایمان لائیں گے، تو انہوں نے جا کر یہ سوال کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جی ہم تو آپ پر ایمان لا چکے ہیں، یہ خبر نہیں کون سے ایمان کی دعوت دیتا ہے رواحہ کہ آؤ ایمان لائیں گے. آپ نے عبداللہ رواحہ کے عمل کی تعریف کی ہے اور ان سے کہا کہ ہاں ابن رواحہ ٹھیک کر رہا ہے، کہ یہ وہ ایمان کی حلقہ قائم کرنا چاہتا ہے جس کو دیکھ کر اللہ فخر فرماتے ہیں فرشتوں کے سامنے. آپ اس روایت کو غور کیجیے، کہ تبلیغ میں گشت کا جو موضوع ہے اور گشت کا جو مقصد ہے، اب المعروف نہی منکر کی عملی محنت ہے جس پر ایمان کی تکمیل موقوف ہے. ایمان کی تکمیل یہ بنیادی بات، یہ پر ایمان کی تکمیل موقوف ہے. ہم اس لیے کہتے ہیں کہ یہ صحابہ کے گشت اور ان کی ملاقاتیں، وہ خود کہتے ہیں عبداللہ حضرت فرماتے ہیں یہ کام میں اس لیے کرتا ہوں تاکہ میری ایمان میں زیادتی ہو، اس سے بڑھ کر کیا ہوگا. خود کہہ رہے
نکاح میں سے کرتا ہوں تاکہ میری بہنوں زیادتی ہو. اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ صحابہ کرام کا جو وہ وقت یہاں گزرتا تھا اس ماحول میں, اس سال میں کہ اگر تم اس کیفیت پر وہاں رہو اپنے گھروں میں اور اپنے اشغال میں اور اپنے کاروبار میں تو تم سے فرشتے آ کر ملاقاتیں کریں. میں کہتا ہوں کہ یہ کوئی ناممکن چیز نہیں تھی, ممکن تھی تو آپ نے بتائی ہے. بس ظاہر بات ہے کہ آدمی کا جن کی صحبت میں اکثر وقت گزرتا ہے وہ لوگ ایسے سامنے رہتے ہیں. آپ دیکھیں جو لوگ دن بھر شیاطین کے ساتھ رہتے ہیں وہ خواب میں شیاطین کی خواب میں شیاطین کے ساتھ ہوتے ہیں, اور جن کی روحیں وہ ملائکہ کی ارواح کے ساتھ رہتی ہیں وہ ملائکہ کی زیارت کرتے ہیں. اسے میرے دوستو عزیزو بات ساری یہ تھی کہ ہر سہارے کو دعوت دے کر اس کو عمل کے ماحول میں لاؤ, اس کو عمل کے ماحول میں لاؤ اور اس چیز کو لے کر پھرو, کیونکہ ساری محنت کا خلاصہ ہی ایمان کی تکمیل ہے. تمہارے ایسا کا محفوظ ہے اس کام کا کوئی نام رکھتا تو اس طرح تحریک ایمان اس کا نام رکھتا. تحریک کا مطلب تنظیم نہیں ہے, تحریک کا مطلب نقل و حرکت ہے. آج کل تحریک کا لفظ بولا جاتا ہے تنظیم کے لیے, ہمارے ایسا بن کے نہیں, تحریک کا مطلب یہ نہیں. تحریک کا مطلب حرکت میں رہنا. جی ہاں, حرکت میں رہنا. دائی کی نقل و حرکت بالکل سورج کی طرح ہے, ہر علاقے میں روشنی جب پہنچے گی جب سورج حرکت میں رہے مسلسل, جہاں سورج پھیل جائے گا وہاں دوسری طرف ظلمت آ جائے گی. اس طرح سورج کی نقل و حرکت روشنی کے ساتھ مسلسل ہے اور ہر عالم میں ہر جگہ عالم میں کسی نہ کسی وقت روشنی ہے. جہاں دین ہے تو وہاں رات ہے, وہاں رات ہے تو یہاں دین ہے. اس طرح عمل کرنے جاتے ہیں کہ دائی کی نامائل کے ساتھ نقل و حرکت. آپ نے فرمایا ہر کچے پکے مکان میں دین داخل ہو کر رہے گا, اللہ نے مجھے اسی دے کر بھیجا ہے. اس کا مطلب یہی ہے کہ اگر یہ خروج و نقل و حرکت نہیں ہے تو مسلمان اپنے دین سے ناواقف بھی رہے گا. میں کہتا ہوں کہ مسلمان کے پاس اپنے دین کی طرف سے دفاعی قوت ختم ہو جائے گی. مسلمان کے پاس اپنے دین کی طرف سے دفاعی قوت صرف دعوت سے ہے, صرف دعوت سے. دعوت سے بڑھ کر کوئی دفاعی قوت نہیں, چاہے مادی ساری طاقتیں جمع کر دی جائیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ مادی طاقتیں بھی جب استعمال ہوئیں جب غیبی مدد ساتھ ہوئی ہے. اگر غیبی مدد موافق نہیں ہے تو خدا کی قسم مادی طاقت نہ صحابہ کو کام آئے گی نہ بعض والوں کو کام آئے گی, یہ پکی بات ہے. اگر غیبی مدد نہیں ہے تو صحابہ بھی مادی قوت میں مغلوب ہو جائیں گے. اللہ نے دکھلا دیا, جہاں اطاعت نہیں ہے وہاں غلبے کے باوجود مغلوب ہو گئے, حالانکہ مادی اسباب اتنے زیادہ نہیں. جہاں مادی بہت تیاری کی ہوئی ہے اور تابے کی جہاں اکثریت, تو قرآن کہتا ہے تمہیں تمہاری اکثریت نے کوئی نفع نہیں دیا. یہ ہم کرنا چاہتے ہیں. اس ساری محنت کا خلاصہ وہ ایمان کی تکمیل ہے. ہمارے لیے کا محفوظ ہے ہر سال چار مہینے اگر اس راستے کے لیے فارغ نہیں کرو گے تو ایمان کا مزہ نہیں چکھ سکتے. یہ بات خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں, قرآن حدیث اور اقوال علماء کی کہ اقوال میں یہ بات بالکل حق ہے, اس کے مطابق ہے. جو انکار کرتا ہے جاہل, انکار کرتا ہے جاہل. ہر سال چار مہینے یہ کہ ایک وقت مستقل اپنے ایمان کی تکمیل کے لیے امر معروف نہی منکر کی محنت کے واسطے فارغ کرنا اس لیے ضروری ہے تاکہ ایمان کی تکمیل ہو. ہم تو صاف دوبارہ کہتے ہیں اس کو فرض کفایہ سمجھ لینا یا اس کو اخبار اور رسائل کی چیز سمجھ لینا, یہ دو غلطیاں بنیادی ہیں. یہ دو بنیادی غلطیاں نہ اخبار رسائل کی چیز ہے کہ آپ ایک کالم منکرات کا اخبار میں لکھ دیں اور لوگ اسے پڑھ لیں تو آپ کہیں جی میری ذمہ داری پوری ہو گئی ہے,
ما علينا البلاغ، ما علينا الا البلاغ کا تحریر سے کوئی تعلق ہی نہیں. جن تحریر پر آپ لکھتے ہیں ما علينا البلاغ، جو کہ بلاغ کا تعلق تو نبی کی تحریر سے ہے، آپ کی تحریر سے بلاغ کوئی تعلق نہیں ہے. جو آپ نیچے لکھ دیتے ہیں نوٹ میں ما علينا البلاغ، کیونکہ یہ بلاغ، اس بلاغ کا نبی کے طریق، نبی کی تبلیغ سے قطعاً کوئی تعلق نہیں. آپ پڑھیے نا، آپ اگر وہ ساری اذیتیں برداشت کر لیں جو نبی نے برداشت کی ہیں، تب بھی آپ کو حق نہیں کہنے کا میں نے پہنچا دیا، تب بھی آپ، ہو سکتا ہے کہ آپ یہ پوچھیں لوگوں سے کہ کیا میں نے پہنچایا یا نہیں پہنچایا. پڑھی حدیث، آپ حجۃ الوداع میں کیا کہا صاحب، آپ تو پمفلیٹ چھاپتے ہیں، نیچے لکھتے ہیں ما عین البلاغ. یہ نبی کا طریقہ تبلیغ ہے جسے علی کیا آپ کہتے ہیں ما عین البلاغ. آپ نبوت کی تمام اذیتوں کے ساتھ دین کی بات امت تک پہنچائیے، خوش آمد کیجیے ایک ایک کی، ایک ایک کے پیچھے پھریے اور ساری تکلیف برداشت کیجیے، پھر حجۃ الوداع میں پوچھیے اعلیٰ حل بلغ، حل بلغ کیا پہنچایا نہیں پہنچایا. آپ کی پڑھی آپ حدیث میں حل بلغ تو ملے گا. یہ نہیں بنایا کبھی میں نے تو پہنچا دیا، تم عمل، تم نے عمل کیا یہ نہیں کیا میں نے تو پہنچا دیا، اعلیٰ حل بلغ تو میں نے پہنچایا نہیں پہنچایا. صحابہ نے کہا آپ نے پورا پورا پہنچایا ہے، آپ نے اپنے طریقے محنت اور کوشش پر اور صحابہ کی اس بات پر اللہ کو گواہ بنائے گا. اب تو گواہ ہو جا، یا قیامت میں کل مجھ سے سوال کیا جائے گا. میں اس سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ تحریر کی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ تحریک اور نقل حرکت کی چیز ہے کہ اپنا وقت فارغ کرو امر معروف نہ منکر کے فریضے کو ادا کرنے کے لیے، اور اگر اس کام کو نہیں کرو گے تو یہ گناہ کبیرہ ہے. آپ تو پڑھتے نہیں نا حدیثیں، گناہ کبیرہ ہے. فرمایا کہ جو آدمی دعوت نہیں دیتا وہ کبیرہ، کبیرہ کا مرتکب ہے. علامہ آلوسی نے تو خود لکھا ہے، اور یہ صاف قرآن نے تو قسم کھا کر کہا ہے کہ اگر آپ ابھی معلوم ہے منکر نہیں کر رہے ہیں تو آپ باوجود عمل کرنے کے آپ خسارے سے بچ نہیں سکتے. قرآن نے صاف کہا ہے کہ ساری انسانیت خسارے میں ہے، ان لوگوں کے جو چار کام کریں، اپنی ذات سے ایمان و عمل، جو موقوف ہے دوسروں کو آمادہ کرنے پر، تواصی بلغ تواصی بالصبر. یہاں تک لکھا ہے کہ تواصی بلغ تواصی بالصبر کا حاصل ہے ایمان اور عمل، یہ اس محنت کا حاصل ہے، محنت کا یہ. اس کے لیے عزم و ارادے کرو کہ انشاءاللہ ہمیں، میں نے اس سے ساری بات یہ سمجھانے کے لیے عرض کی ہے کہ میرے آپ کے دل میں الجھن تو پیدا ہو کم سے کم کہ مجھے ایمان چاہیے، یہ سوال تو پیدا ہو. یہ کب، یہ اگر یہ احساس نہیں ہے تو نہ ہماری دعاؤں میں ایمان ہوگا، نہ ہماری تمناؤں میں ایمان ہوگا، نہ اللہ سے طلب کرنے میں ایمان، بالکل نہیں، ایمان کی طرف سے غافل ہو جائے گا. اگر ایمان کو اس اعتبار سے غور نہ کیا جیسے میں نے آپ سامنے عرض کیا، اس کے لیے قدم اٹھاؤ، ہمت کرو. علماء سال کے لیے آئے ہیں، سال پیش کریں. جو علماء سال لگا چکے ہیں وہاں رب سال کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں. فرمائے ماشاء اللہ، فرمائے ماشاء اللہ. تین جماعتیں اس وقت ہمارے یہاں موجود ہیں، ایک ماشاء اللہ میوات کی ہے، ایک آکڑا بنگال کی ہے، ایک مخلوط جماعت ہے ماشاء اللہ، سب تیار ہو کر یہاں بیٹھے ہیں اور تشکیلیں مکمل ہو چکی، جانے والی ہیں ماشاء اللہ بیرون. تین تین لاکھ خرچ کی جماعت ہے ماشاء اللہ. اور فرمائے بھائی دوسرے سال کے لیے ماشاء اللہ، اللہ قبول فرما لے. ادھر میوات والے ساتھی کھڑے دوسرے سال کے لیے، اللہ قبول فرما لے. اور فرمائے بھائی، اور فرمائے، جو پہلا سال لے کر کے آئے وہ بھی فرمائے ماشاء اللہ، کھڑے ہو جائیں ماشاء اللہ. اور فرمائے بھائی، جن حضرات، جو حضرات پہلا سال لے کر کے آئے وہ بھی فرمائیں، جن کا پہلا سال لگ چکا دوسرے سال کے لیے فرمائیں، دوسرے سال کے لیے اللہ تعالیٰ قبول فرما لے ماشاء اللہ. پانچ مہینے کے لیے